اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العظيم. آپ فرما دیجئے کہ میری نماز اور میری ساری عبادتیں اور میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب صرف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا مالک ہے. یہ سورہ انعام کی 162 نمبر کی آیت ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ حکم فرمایا کہ یہ آپ اعلان کر دیں دنیا جہان کے تمام انسانوں کو، خاص طور سے اپنے وقت کے جو لوگ ہیں، مکے کے لوگ جو اللہ کے علاوہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے علاوہ کو خوش کرنے کے لیے کام کرتے ہیں، آپ ان سے اعلان کر دے کہ میری نماز یہ صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہے، کسی اور کو خوش کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اس ایک اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جو سارے جہان کا مالک ہے. اسی طریقے سے میری قربانی جو تم لوگ جانوروں کو ذبح کرتے ہو، ان میں اللہ کے علاوہ کو شامل کر لیتے ہو، اللہ کے علاوہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کرتے ہو، میری قربانی صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہے، میرا حج بھی صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتا ہے. نسک کا ایک معنی تو وہ ہے جو ابھی بیان کیا گیا، جسے ابن کثیر رحمہ اللہ نے، علامہ طبری رحمہ اللہ نے بیان کیا، علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے یہ بیان کیا کہ نسک کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ ساری عبادتیں، جتنی عبادتیں ہیں اسلام میں، وہ سب کے سب، ان کی تمام شکلیں، سب کے سب صرف میں اللہ کے لیے ان عبادتوں کو کرتا ہوں، کوئی بھی عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں کرتا. علامہ مفتی شفیع صاحب نے اور علامہ خانوی علیہ رحمہ نے، ان دونوں حضرات نے بھی نسک کا یہ معنی بیان کیا کہ ساری عبادتیں اس میں شامل ہیں، یہ معنی لینا یہاں زیادہ مناسب ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ اعلان کروا دیا گیا کہ ساری عبادتیں، اس کے علاوہ جینا اور مرنا، یہ میرا جینا مرنا یہ بھی اللہ ہی کے لیے ہے. جینا اور مرنا یہ اللہ کے لیے ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ صرف عبادتیں نہیں، عبادتوں کے علاوہ جتنے سارے کام ہیں وہ سب کے سب بھی اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتے ہیں. مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ یہ بیان کرتے ہیں کہ جینا اور مرنا اللہ ہی کے لیے ہیں، اس کا ایک مطلب یہ ہے کہ جتنے اعمال زندگی سے جڑے ہوئے ہیں وہ بھی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہیں، جیسے نماز، روزے اور لوگوں کے ساتھ معاملات، کہ زندہ رہتے ہوئے جو کام ہمیں کرنے ہیں، چاہے وہ حقوق اللہ سے، رائٹس آف اللہ سے تعلق رکھتے ہوں یا رائٹس آف اللہ کریچر سے تعلق رکھتے ہوں، یہ سب کے سب سارے اعمال بھی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہوں گے. اور جو معاملات ایسے ہیں جو موت سے جڑے ہوئے ہیں، جیسے جاتے وقت وصیت کرنا اپنے سے بعد کے لوگوں کے لیے، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے تابع ہیں، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام کے تحت ہونا چاہیے. انہوں نے ایک بات اور نقل کی ہے جو در منصور سے انہوں نے نقل کی ہے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ ایسی آیت ہے جس آیت کو ہر ایمان والے کو بار بار پڑھنا چاہیے، کہ زندگی کا کوئی بھی کام، عبادت سے تعلق ہو، معاملات سے تعلق ہو، لوگوں کے ساتھ ریلیشن سے تعلق ہو، بیہیویئر کے تعلق ہو، سب کے سب سب کے سب سب کے سب زندگی کا ایک ایک عمل، لکھنا، بولنا، پڑھنا،
सब कुछ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए होना चाहिए। कोई भी और जात दुनिया के अंदर, नॉट अ सिंगल बीइंग, नॉट अ सिंगल पर्सनालिटी, नॉट अ सिंगल सर्कमस्टांसेस, नथिंग एल्स शुड बी इन माइंड व्हाइल डूइंग एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड। एवरीथिंग शुड बी ओनली फॉर अल्लाह सुबहानहू व तआला एंड अकॉर्डिंग टू हिज कमांड्स।